अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे अरबी मुल्क की सैर करवाएंगे जो अपनी ख़ास तारीख, शानदार तरक्की और छुपे हुए राज़ों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ये वो मुल्क है जहाँ सबसे पहले अरब दुनिया में तेल दरियाफ्त किया गया और दुनिया का सबसे बड़ा पानी के नीचे बनाया गया पार्क भी यहीं मौजूद है। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी मालूम होगा कि यहाँ के लोग ख़ास तौर पर ख़वातीन किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारती हैं, इनके खाने पीने का अंदाज़ कैसा है, रहन सहन कैसा है और कितना दिलचस्प और मुख्तलिफ है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कीजिए। आज हम बात करेंगे बहरीन की, जिसका ऑफिशियल नाम किंगडम ऑफ बहरीन है और अरबी में इसे मुमलिकतुल बहरीन कहा जाता है। ये अरब दुनिया का एक छोटा सा मगर इंतहाई अमीर मुल्क है जो हर तरफ से समुद्री पानी से घिरा हुआ है। इस मुल्क की सरहदें समुंदर से मिलती हैं और ये अपने कुदरती जज़ायर की वजह से मशहूर है। नाजरीन, बहरीन एक ऐसा मुल्क है जो खलीज फारस के साहिल पर वाक़या है और इसका सबसे बड़ा जजीरा पूरे मुल्क के रकबे का 83% बनता है। ये मुल्क कतर और सऊदी अरब के शुमाल मशरकी साहिल के करीब वाक़या है, जिसकी जोग्राफियाई पोजीशन इसे एक ख़ास अहमियत देती है। बहरीन में रहने वाले लोग दुनिया के सबसे ज़्यादा खर्च करने वाले अफराद में शामिल हैं। बहरीन और सऊदी अरब के दरमियान एक तवील पुल के ज़रिए ज़मीनी ताल्लुक़ कायम हुआ है। इस पुल को अंग्रेज़ी में किंग फहद कॉज़वे कहा जाता है। इस पुल की तमीर पर $800 मिलियन खर्च किए गए थे और ये 26 नवंबर 1986 को अवाम के लिए खोला गया था। इस पुल के ज़रिए बहरीन और सऊदी अरब के दरमियान तजारत का सिलसिला जारी रहता है और लाखों लोग हर साल एक दूसरे के ममालिक में सफ़र करते हैं। बहरीन का दारुल हुकूमत मनामा शहर है जो इंतहाई जदीद और ख़ूबसूरत तरीन शहरों में शुमार होता है। इसका रकबा 30 मुरबा किलोमीटर है और 2020 की मरदमशुमारी के मुताबिक इसकी आबादी 2 लाख से ज़ायद थी। मनामा शहर न सिर्फ अपनी खूबसूरती की वजह से मशहूर है बल्कि इसे 2012 में अरब लीग की तरफ से अरब सकाफत के दारुल हुकूमत के तौर पर नामज़द किया गया था। ये शहर रात के वक्त अपनी खूबसूरती और लाइटिंग की बदौलत एक अलग ही मंजर पेश करता है, जहाँ सयाह आकर इसकी सकाफत और जदीदियत का लुत्फ़ उठाते हैं। नाजरीन, बहरीन की कुल आबादी सिर्फ 16 मिलियन लोगों पर मुश्तमिल है, जो कि तादाद में इंतहाई कम है और ये तादाद सिर्फ अरबी लोगों तक महदूद ही नहीं बल्कि यहाँ गैर मुल्की अफराद भी मुकीम हैं। इनमें से 55% अरबी लोग हैं जो कि सबसे ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं। इसके अलावा 44% एशिया के लोग और बाकी 1% लोग दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखते हैं। नाज़रीन, बहरीन के लोग दुनिया के सबसे अयाश और खर्च करने वाले अफराद में शुमार होते हैं। इनका तर्ज ज़िंदगी दुबई, कतर या कुवैत के लोगों से कुछ कम नहीं है। यहाँ के लोग VIP और लग्जरी घरों और दुनिया की महंगी तरीन गाड़ियों के मालिक हैं। इनके लिए आला मेयार के रेस्टोरेंट्स में खाना और खूबसूरत और साफ़ सुथरा लिबास पहनना रोज़मर्रा का मामूल है। बहरीन के लोग ख़ास तौर पर औरतें खुशबू लगाने और अच्छे लिबास पहनने के शौकीन हैं। यहाँ की औरतें ज़्यादातर वाया पहनती हैं जो ना सिर्फ खूबसूरत होता है बल्कि इनका शौक़ भी है। इनकी दिलकशी और लिबास में मौजूद मयार इनकी पहचान होती है। बहरीन के मर्द हज़रात खूबसूरत डिज़ाइन की दाढ़ी बनाने का शौक़ रखते हैं क्योंकि इनका मानना है कि इनसे इनकी शक्ल मज़ीद खूबसूरत नज़र आती है। औरतें मेकअप का इस्तेमाल भी करती हैं और गोल्ड का इस्तेमाल भी इनकी तर्ज ज़िंदगी का हिस्सा है। नाजरीन, बहरीन में गोल्ड की दुकानों में अरबी औरतों का हुजूम अक्सर देखने को मिलता है और यहाँ की औरतें अपनी पसंदीदा गोल्ड की चीज़ें अक्सर ऑनलाइन ऑर्डर करती हैं, जिससे इनकी याशी का पता लगाया जा सकता है कि ये गोल्ड जितनी महंगी चीज़ें भी ऑनलाइन ऑर्डर करवा सकती हैं। बहरीन का कुल रकबा 7,865 मुरबा किलोमीटर है, जो कि एक छोटा मगर अहम मुल्क का हिस्सा है।
یہ ملک قدرتی اور مصنوعی جزائر کے ساتھ ساتھ سمندر سے گھرا ہوا ہے۔ بحرین کے لوگوں کا 80% حصہ مسلمان ہے اور اس ملک کا آفیشیل مذہب بھی اسلام ہے۔ اس کے علاوہ 12% عیسائی، 6% ہندو اور 2% لوگ ایسے ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں۔ بحرین ایک آزاد خیال ملک ہے جہاں کی حکومت ترقی کی جانب مسلسل توجہ دیتی ہے اور جہاں کی معاشرتی زندگی میں کوئی بڑی مذہبی رکاوٹ نہیں ہے۔ بحرین کا نیشنل میوزیم ایک اہم سیاحتی مرکز ہے جہاں بحرین کی 6000 سال پرانی تاریخ کا احاطہ کیا گیا ہے۔ یہ میوزیم 15 دسمبر 1988 کو عوام کے لیے کھولا گیا تھا اور یہاں سیاح شوق سے آ کر بحرین کی تاریخی ورثہ کو دیکھتے ہیں۔ بحرین کا قومی پرندہ بلبل ہے۔ بحرین کا قومی دن 16 دسمبر کو منایا جاتا ہے۔ اس دن پورے ملک میں جشن منایا جاتا ہے، آتش بازی ہوتی ہے اور سعودیہ عرب سے بھی لوگ اس دن کو منانے کے لیے یہاں آتے ہیں۔ یہاں کی گلیوں میں گاڑیاں سجا کر اس دن کو خصوصی طور پر منایا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ بحرین کی نائٹ لائف اپنی رنگینی اور جدیدیت کے لیے بہت مشہور مانی جاتی ہے۔ یہاں کے لوگ تفریح کے مختلف انداز کو اپنانا پسند کرتے ہیں اور نائٹ لائف ان کے طرز زندگی کا ایک نمایاں حصہ ہے۔ بحرین میں مختلف کلچرز کے اثرات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ بازاروں میں مختلف طرح کے رقص اور موسیقی پیش کی جاتی ہے جو یہاں کی نائٹ لائف کا ایک اہم حصہ سمجھی جاتی ہے۔ بحرین کے ساحلوں پر منعقد ہونے والی بیچ پارٹیز بھی سیاحوں اور مقامی لوگوں کو خاص توجہ دیتی ہے۔ ان پارٹیز میں موسیقی، کھانے اور تفریح کے دیگر انداز شامل ہوتے ہیں۔ بحرین میں شیشہ کلبز کا رجحان بہت عام ہے جہاں لوگ اپنی شام کو مزید خوشگوار بناتے ہیں۔ بحرین کی نائٹ لائف کو دبئی کی نائٹ لائف کے قریب سمجھا جاتا ہے جہاں مختلف ثقافتوں کے افراد اپنی پسندیدہ تفریحی سرگرمیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ بیلی ڈانس بحرین کی تفریحی سرگرمیوں میں سے ایک مقبول ہے اور مختلف مقامات پر اس کے شوز منعقد کیے جاتے ہیں۔ اگرچہ بحرین میں تفریح اور سیاحت کے شعبے ترقی کر رہے ہیں لیکن ملک کی معیشت اب بھی بڑی حد تک تیل کی صنعت پر انحصار کرتی ہے۔ ایک ایسا ملک جس نے دنیا میں سب سے پہلے 1932 میں تیل دریافت کیا، آج دنیا کے سب سے زیادہ تیل برآمد کرنے والے ممالک میں شامل ہے۔ ہر سال یہ ملک کروڑوں لیٹر تیل غیر ممالک کو فروخت کرتا ہے جس سے معیشت کو بے پناہ مضبوطی ملتی ہے۔ در حقیقت تیل کی صنعت اس ملک کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ اس ملک کی معیشت کا دوسرا بڑا سہارا سیاحت کی صنعت ہے۔ ہر سال لاکھوں سیاح اس ملک کا دورہ کرتے ہیں، خاص طور پر سعودی عرب سے ایک بڑی تعداد بذریعہ سڑک بحرین آتی ہے جو سیاحتی صنعت کے لیے اہم حیثیت کردار ادا کرتی ہے اور معیشت کو مزید سہارا دیتی ہے۔ تیسری اہم صنعت ماہی گیری ہے۔ بحرین اپنی اعلیٰ معیار کی مچھلی پورے خلیج، ایشیا اور یورپ کے مختلف ممالک میں برآمد کرتا ہے۔ ناظرین، بحرین کی کرنسی بحرینی دینار ہے۔ ایک بحرینی دینار پاکستانی کرنسی کے تقریباً 800 روپے کے برابر ہے۔ بحرینی دینار دنیا کی سب سے مضبوط ترین کرنسیوں میں سے ایک ہے جو کہ کویت کے بعد سب سے زیادہ مضبوط سمجھی جاتی ہے۔ بحرین کا سالانہ جی ڈی پی $87 بلین ہے اور یہاں کے لوگوں کی فی کس آمدنی 12,000 دینار ہے۔ بحرین میں نوکریاں تو مل سکتی ہیں مگر کافی محنت کے بعد زیادہ تر لوگ دوسرے ممالک سے کام کے لیے آتے ہیں، یا تو وہ لیبر کے شعبے میں کام کرتے ہیں یا پھر آن لائن نوکریاں حاصل کر کے کسی اچھی پوسٹ پر کام کرتے ہیں۔ تاہم یہاں کے مقامی لوگ یہاں نوکریاں زیادہ حاصل کر لیتے ہیں، حتیٰ کہ بحرین حکومت اپنے ہر شہری کو چاہے وہ مرد ہو یا عورت ماہانہ وظیفہ بھی فراہم کرتی ہے۔ بزرگ افراد کو بھی مزید سہولتیں فراہم کی جاتی ہیں۔ ناظرین، بحرین کا نظام بادشاہی ہے اور بحرین کے بادشاہ حمد بن عیسیٰ جو 28 جنوری 1950 کو پیدا ہوئے، اس وقت وہ تقریباً 75 سال کے قریب ہیں۔ انہوں نے 14 فروری 2002 کو بحرین کا تخت سنبھالا اور وہ ابھی تک وہاں کے بادشاہ ہیں۔ اگر سلطان حمد کی سالانہ آمدنی کا حساب لگایا جائے تو یہ تقریباً 7 ارب روپے کے قریب بنتی ہے۔ وہ دنیا کے امیر ترین شخصیات میں شمار ہوتے ہیں۔ بحرین میں بولی جانے والی زبان عربی ہے جو کہ اس کی آفیشیل زبان ہے۔
بحرین کی عورتیں انتہائی خوبصورت ہیں اور اب نوجوان لڑکیاں انگریزی بھی بول سکتی ہیں، جبکہ چند سال پہلے یہاں کی نوجوان نسل کو انگریزی نہیں آتی تھی۔